आज इमाम के पाक इसमें ग्रामी पर इश्क और मोहब्बत के साथ सलवात पढ़िए। दिगारो अल्लाहुम्मा सल्ली। कच्छ का इलाका जिसको हमारे 48वें इमाम ने सबकी मां का दर्जा दिया है, कहत और जलजले की वजह से ये इलाका अभी तक मशहूर है। आखिरी जो खतरनाक जो जलजला जो रिकॉर्ड पर है वो सन 1864 का था और इस जलजले के अंदर तकरीबन 300 इस्माइली हलाक हुए थे। क्योंकि आगा खान केस बॉम्बे के अंदर चल रहा था और इमाम शाह हसन अली शाह बड़े मसरूफ थे, इसलिए कच्छ का दौरा इमाम नहीं कर सके। बाद में सन 1870 के अंदर कच्छ के अंदर एक कहत पड़ा जिसको हम दुकात कहते हैं, लेकिन इससे भी बढ़कर एक कहत पड़ा सन 1878 के अंदर। इस मरतबा मौला कामरिया हाजी के साथ कच्छ का टूर किया। घोड़े के ऊपर बैठ के मौला एक लंबी मुसाफरी के लिए गए और जमात की जो हालत मौला ने जो देखी कि दीदार के वक्त मौला ने देखा लोगों के बदन पर कपड़े भी नहीं थे। न जाने कितने दिन की फाककशी थी। मौला ने इन तमाम चीजों को देखकर बहुत न सिर्फ अफसोस किया बल्कि मौला की आंखें भर गई पानी से। मौला ने एक फरमान किया कि तुम में से जो नौजवान है वो अफ्रीका की तरफ हिजरत कर जाए। ये फरमान करके मौला रिटर्न हुए बॉम्बे की तरफ। कुछ महीनों के बाद तकरीबन 150 से 200 नौजवान कश्तियों में बैठकर मांडवी के रास्ते बॉम्बे आए और कामरिया हाजी के पास ये अर्ज रखी कि हम लोगों ने मौला के फरमान के मुताबिक हिजरत करने का इरादा किया है। तो वारी के अंदर एक मेहमानी रखी गई थी और अर्ज रखी गई कि मौला हमें दुआ दे और हम हिजरत के लिए जाने के लिए बिल्कुल तैयार हैं। 42 आदमियों को मेहमानी में बुलाया गया। मौला ने जब ये सुना बहुत खुश हुए और बहुत दुआसीज थी। फिर एक कागज मंगवाया और कागज पर 4 तस्बीहां मौला ने लिखी। या अल्लाह, या वहाब, या अली, अल्लाहु समद। मौला ने फरमाया कि जब तुम अफ्रीका जाओ, शाम को जब 2 दुआ पढ़ लो तो 101 गाने की तस्बीहां निकालो खड़े होकर। मेरी ये दुआ है कि तुम इस तस्बीह के बदौलत दुनिया में सुखी आबाद होगे। तुम्हारी आल औलाद पूरी दुनिया में छा जाएगी। ये मौला ने जो उनको तस्बीह दी, ये तस्बीह के साथ ये लोग अफ्रीका, कोई युगांडा गया, कोई मोम्बासा, कोई नैरोबी और इस तरह कोई कुल्ली का काम करता था, कोई रेलवे स्टेशन पे, कोई मजदूरी का काम। बड़ी मेहनत करते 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 एक बेहतरीन और वेल एजुकेटेड जमात उभर कर हमारे सामने आज मौजूद है और पूरी दुनिया के अंदर छा गई है। बाद में जब हमारे 48वें इमाम सन 1905 के अंदर जब अफ्रीका का टूर किया, तब मौला ने फरमाया कि अब 33 गाने की ये तस्बीह करो और वो सुबह के वक्त पढ़ी जाए। और 1914 के अंदर ये तस्बीह सुबह के वक्त हम हिंदुस्तान के अंदर बर्मा, श्रीलंका वगैरह इलाके में भी स्टार्ट हुई और 1976 के अंदर पेरिस कॉन्फ्रेंस के बाद यह फैसला हुआ
کہ 11 دانے کی یہ تسبیح صبح کو پڑھی جائے. صبح ہوتے ہی جماعت خانے ہم آتے ہیں، پہلی خوراک ہمیں یہ 4 تسبیحوں کی ملتی ہے، یا اللہ، یا وہاب، یا علی، اللہ الصمد. شام کو جماعت خانے آتے ہیں، پہلی دعا کے بعد مشکل آسان کی تسبیح ہوتی ہے یا علی کی، اور 2 دعا کے بعد صاحب زمان امام زمان کے نام کی تسبیح پڑھتے ہیں، یا علی، یا محمد. یہ 3 تسبیح دینداروں، جس کے اندر با جماعت بھی شامل ہے اور ساتھ میں جماعت کے مفتی صاحب، کامریہ صاحب وغیرہ ہمیں دعا سیس وغیرہ بھی دیتے ہیں. یہ تو میں نے آپ کو وہ تسبیح بتائی جو روزانہ ہوتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ماہانہ مجلس میں منتھلی تسبیح بھی ہوتی ہے. سن 1896 میں چاندراج پنجے بائی کی جو بنیاد رکھی مولا نے بامبے کے اندر، اور اس کے اندر 2 تسبیح رائج کی گئی. یہ منتھلی مجلس کی تسبیح ہے، ایک سلوات کی تسبیح اور دوسری بی بی فاطمہ کی تسبیح. بی بی فاطمہ کی جو تسبیح ہے اس کے اندر 3 ورد ہے، اللہ اکبر، سبحان اللہ، الحمدللہ. اور اگر کوئی چاندراج کا پنجے بائی اگر گزر جاتا ہے تو استغفر اللہ کی ایک تسبیح ایڈیشنل ہم نکالتے ہیں. بیت الخیال کے ستارے، اس کے بعد کوارٹرلی کہو اس کو، بیت الخیال کے ستارے ہوتے ہیں جس کے اندر ہم 3 تسبیح پڑھتے ہیں، اللہ الصمد، سبحان اللہ، اور بی بی فاطمہ کی تسبیح جس میں اللہ اکبر، سبحان اللہ اور الحمدللہ شامل ہے. سالانہ تسبیح لیلۃ القدر میں جو ابھی ہم نے پڑھی، یا رحمان، یا رحیم، صلوات کی تسبیح، استغفر اللہ کی تسبیح، یا علی ادرکنی، یا علی اجسنی. پھر ہم نوروز، امامت ڈے اور سالگرہ کی ایک ہی تسبیح پڑھتے ہیں، یا رحمان، یا رحیم، شکر للہ، والحمدللہ اور صلوات کی تسبیح. روزانہ تسبیح، ماہانہ، کوارٹرلی، یا 4 مہینے کے بعد، یا سالانہ تسبیح. مولانا امام آغا حسن علی شاہ سن 1875 کے اندر جوناگڑھ کی وزٹ کی، وارث اسماعیل گانگی مولا کے ساتھ تھے. جوناگڑھ کے اسماعیلیوں کی حالت کہ عورتیں سر پر گوبر رکھ کر بیچا کرتی تھی، کھوجے اسماعیلی قبریں کھودتے تھے، شیعوں کے تابوت کندھے پر اٹھا کر امام باڑے لے جاتے تھے، ریلوے اسٹیشن پر کلی کا کام کرتے تھے، راستے پر بیٹھ کر نائی گیری کرتے تھے، یعنی سیونگ کرتے تھے لوگوں کی. اتنی بری حالت تھی کہ اس کی کوئی مثال نہیں ملتی. یہ وارث اسماعیل گانگی کے ان کے اوپر احسانات ہیں کہ جنہوں نے بہت تندہی کے ساتھ، بڑی محنت کے ساتھ اس جماعت کو پستی سے اٹھا کر عروج پر لے آیا. سن 1875 میں جب مولا شکار کرنے کے لیے جوناگڑھ آئے تو مولا وارث اسماعیل گانگی کے ساتھ گرنار کی پہاڑی پر چڑھے. گرنار کی پہاڑی کے ایک ایسی جگہ پر جا کر رک گئے، وہاں مولا بیٹھ گئے تو زمین پر مولا نے دیکھا کہ زمین کو کھودنے کے لیے جو کلاڑی ہوتی ہے وہاں ایک پڑی ہوئی تھی. مولا نے حکم کیا، وارث اس کلاڑی کو اٹھاؤ. وارث نے اس کو اٹھایا اور کوئی بھی پہاڑی کا کوئی بھی حصہ جو تمہیں پسند آئے اس کو توڑو.
तो उसने एक पत्थर को तोड़ने की कोशिश की उस कुल्हाड़ी से, इतनी कोशिश की, लेकिन पत्थर टूट नहीं सका। हत्ता कि कुल्हाड़ी में जो लकड़ी और लोहा था ये दोनों अलग हो गए, लेकिन इतना मजबूत था पत्थर। तब मौला ने फरमाया, देखो वारस, गिरनार की पहाड़ी हिंदुस्तान में सबसे मजबूत पहाड़ी है। इसकी तो शायरों ने भी तारीफ की है। मौला ने फरमाया, इसको एक चीज है जो पिघला सकती है, नरम कर सकती है, और वो है एक तस्बीह। या अली तू रहम कर, या मौला तू फजल कर। देखो वारस, हमारी जूनागढ़ की जमात की हालत बहुत बुरी है, और इनकी हालत इतनी बुरी है कि इनको ऊपर लाने के लिए इनको आज हम एक तस्बीह देते हैं, ताकि इनके ऊपर जो आफतें तकलीफें हैं वो दूर हो जाए, और हम खुद 7 दिन तक ये तस्बीह निकालो। 101 गाने की तस्बीह 2 दुआ के बाद खड़े होकर जमात खाने में, तब तक हम जूनागढ़ में रहेंगे। मौला जमात खाने से 1 मील दूर एक खैमे के अंदर अपना कयाम किया, और शिकार के गरज से अपने साथ जो नौकर लाए थे हिरन का शिकार करने के लिए, उनको मौला ने हुक्म किया कि तुम लोग मेरी जगह पर जाओ और शिकार करो, और हम यहाँ खैमे में आराम करेंगे। यहाँ जमात बड़े सुर के साथ, बड़े रिदम के साथ तस्बीह निकालती थी। और जूनागढ़ के लोगों के सुर की तो मौलाना इमाम सुल्तान मूसा ने भी फरमान में तारीफ की है कि गिनान के सुर अगर ओरिजिनल अगर आपको मिले तो जूनागढ़ की जमात के हैं। उनका सुर, उनका जो तरीका है कि वाकई लोगों के ऊपर असर करता है। जानदार हर चाहे इंसान हो या जानवर भी अगर हो, उसके ऊपर भी इसका असरात होते हैं, सिर्फ इसके सुर के ऊपर। ये वाकया वारस के फर्जन ने अपनी डायरी में लिखा है। सिर्फ हमें ये समझना है कि तीसरी जब तस्बीह हुई, शिकारी जिसको मौला ने 4-5 जो शिकार मौला के नौकर थे जो शिकार करने के लिए गए थे, वो खाली हाथ लौटे। एक भी हिरन जंगल में नहीं मिली, और अगर मिली तो उसके ऊपर तीर बरसाते थे तो तीर बाउंस हो जाते थे, या ऊपर से गुजर जाते, या नीचे से या साइड से गुजर जाते थे, लेकिन कोई हिरन का शिकार कर नहीं सके। वापस मायूस होकर जब आए और मौला को बताया कि एक भी हिरन हमें आज नहीं मिला 3 दिन से, तब मौला ने फरमाया कि तुम्हें मालूम है कि हमारी जमात एक तस्बीह निकालती है जिसके सुर के अंदर वो जादू है कि जमात खाने से दूर उसके सुर सुनने के लिए बेज़बान जानवर भी खामोशी से जमीन पर बैठ जाते हैं। एक भी हिरन तुम्हें जंगल में न मिला, इसकी वजह यह है कि तुम्हें जमात खाने के आसपास ये हिरन मिलेंगे, और ये अगर सुर में शामिल है तो इसका मतलब ये है कि हमारी जमात के साथ शामिल है, और वो जमात के साथ शामिल है। वो भी कह रही है कि या मौला, या अली तू रहम कर, या मौला तू फजल कर। ऐसी सूरत में तुम्हारी तीरें हिरन को असर नहीं कर सकती, वो भी पनाह मांगती है। ये तस्बीह, इसको बुजुर्ग लोग हमेशा समझाया कि बड़ी भारी तस्बीह है, बड़ी सख्त और भारी तस्बीह है, और ये बाजमात निकाली जाती है। कभी कभार हम देखते हैं कि डॉक्टर साहब के पास जब हम जाते हैं 400-500 मिलीग्राम की कोई गोली अगर दे देवे तो उसके अंदर गर्मी भारीपन न पैदा हो, तो विटामिन सी या इस तरह की कोई गोली साथ में देते हैं ताकि
नरमी पैदा हो। ये तस्बीह बड़ी भारी है, इसके अंदर भी नरमी पैदा करने के लिए एक तस्बीह शामिल की, या रहमान या रहीम। और ये तस्बीह मुश्किल आसान की तस्बीह है। साल में एक मरतबा या जब भी जरूरत पड़ती है, या अली तू रहम कर, या मौला तू फजल कर, या रहमान या रहीम, और तलवार की तस्बीह। न सिर्फ इतना, बल्कि मौला के फरमान से हमें और भी तस्बीह के अल्फाज मिलते हैं। मौला ने फरमाया है कि जब तुम फुर्सत में हो तब याद करो या अल्लाह, या मोहम्मद। और सिंगापुर की 5 जनवरी 1987 के अंदर मौला ने फरमान किया कि तुम फुर्सत के वक्त पढ़ो या अली या हुसैन। लिस्बन के फरमान के अंदर मौला ने फरमाया कि तुम फुर्सत के वक्त रास्ते में चलते चलते याद करो या अली, या किसी इमाम के नाम लेकर, किसी इमाम का नाम लेकर कोई तस्बीह पढ़ो। ऐसी कभी भी कोई तस्बीह आती है, खुदा न खास्ता दुनिया में कोई तकलीफ वगैरह आ जाती है, किसी जमात के ऊपर इमाम स्पेशल तालिका मुबारक भेजते हैं मुश्किल आसान के लिए। और मौला हमेशा फरमाते हैं तालिके में कि जमात हमारे ख्याल, हमारे दिल और हमारी दुआ के अंदर है। स्पेशल तालिके आती, तस्बीह आती, आब सफा होती। और हमने देखा कि सन 1957 से जब तक से इमामत को जलवा अफरोज हुए, तब से अभी तक जमा पूरी दुनिया के अंदर 5 हिजरतें मौला के जोमे के अंदर हुई। सन 1960 के अंदर बर्मा के अंदर लोगों ने हिजरत की, 1971 के अंदर बांग्लादेश से लोगों ने हिजरत की, 1975 में युगांडा के अंदर इस्माइलियों ने हिजरत की कनाडा की तरफ, 1990 के अंदर जब कुवैत पर इराक ने कब्जा किया इस्माइलियों ने वहां से हिजरत की, और 1995 के अंदर अफगानिस्तान के इस्माइलियों ने हिजरत की, जिसके मुतालिक मौला ने ये फरमाया हजरत अली से लेकर अभी तक उन 50 इमाम के दरमियान सबसे बड़ी अगर हिजरत हो तो वो मेरे जोमे में अफगानिस्तान के इस्माइलियों की हिजरत है। और इनको तकलीफ वगैरह दूर हो, परेशानी से बचे, मौला ने हर मरतबा ऐसे 5 हिजरत के दरमियान दुआ शीश वगैरह, और साथ में खानावदान और स्पेशल तालिके मुबारक दीनदारों आते थे। ये मैंने आपको ये चीजें बताई, वो तस्बीहां जो ऑफिशियल हैं, जिसके अंदर मौला की दुआ है, जमात के मुफ्ती साहब की दुआ होती है। इसके सिवा की जितनी भी तस्बीहां हैं जो बुजुर्ग लोग निकालते थे, तो बुजुर्ग लोगों में भी इतनी ताकत होती थी रूहानी, उसकी ऊंच नीच समझते थे, हम कुछ नहीं समझते। और जो कोई भी हमें तस्बीह दे देता है, हम उसको पढ़ना शुरू कर देते हैं, किसी चीज का इफेक्ट भी हम समझते नहीं। इसीलिए पिछले मरतबा भी मैंने आपको बताया, जो तस्बीह ऑफिशियल है जमात के मुफ्ती साहब, इसके अलावा भी तस्बीह हमें नादेली की तस्बीह भी देते हैं, मुफ्ती साहब पढ़ के देते हैं, दुआओं के साथ देते हैं। इन चीजों को छोड़कर अगर हम और तस्बीह की तरफ ध्यान देंगे तो हमारा दीनदारों इससे कोई फायदा नहीं होता। लोग दुनिया में अपने फायदे के लिए, अपनी बीमारी के लिए, अपने बिजनेस धंधे में तरक्की हो इसके लिए तस्बीहां निकालते हैं, घर में बरकत हो इसके लिए तस्बीहां निकालते हैं, लेकिन हयाती में अपने लिए सब कुछ मांगते हैं। लेकिन वो लोग
جو ہمارے پہلے گزر چکے ہیں، ہو سکتا ہے ہمارے ماں باپ ہو، دادا ہو، دادی ہو، پردادا ہو، کوئی بھی ہو، ان کی صفا کے لیے ہم لوگ کچھ نہیں کرتے، اور اگر کرتے ہیں تو بت پرستی کرتے ہیں۔ قبرستانوں پہ جاتے ہیں ہم لوگ اور فاتحہ خوانی کرتے ہیں، ناریل توڑتے ہیں، پانی ڈالتے ہیں، مروا کا پھول ڈالتے ہیں، ہم دل کو تسلی دیتے ہیں کہ ہم نے سب کچھ کیا، لیکن دینداروں یہ باطنی طریقے کا اسماعیلزم ہے، اور ہم روحانی طریقہ جانتے ہیں، ہمیں یہ تعلیم دی ہے۔ مولانا امام آغا علی سادہ صاحب 7-5 سال تک امامت کی گدی پر جلوہ افروز رہے، لیکن اس کے پہلے 28 سال تک پیر کے جومے پہ تھے، کراچی میں رہتے تھے اور ڈسٹرکٹ کھٹا میں اکثر جایا کرتے تھے اور وہاں پر شکار وغیرہ کرتے تھے۔ ڈسٹرکٹ کھٹا جہاں پر تقریباً 16 گاؤں ہیں، 16 جماعت ہے، تقریباً 4,500 کے قریب آبادی ہے، اور اکثر امام غلام اللہ جایا کرتے تھے جہاں پہلے خاک صفا وغیرہ آتی تھی۔ میں سمجھتا ہوں کہ ہمارے جماعت کے مفتی صاحب کا بھی اسی گاؤں سے تعلق ہوگا۔ یہ جگہ پر مولا نے سن 1874 کی بات ہے، بزرگوں سے سنا کہ مولا نے یہی فرمایا کہ سب لوگ اپنے فائدے کے لیے تسبیحاں وغیرہ نکالتے ہیں، تم لوگوں نے اپنے محروموں کے بارے میں کبھی کچھ سوچا ہے؟ تو جماعت نے جواب دیا، ہاں، قبر پہ جاتے ہیں مولا، پھول چڑھاتے ہیں، پانی دیتے ہیں، دعا کر کے چلے آتے ہیں۔ تب مولا نے فرمایا یہ تو بت پرستی ہے۔ کسی ایک شخص کی طرف مولا نے اشارہ کرتے ہوئے فرمایا، تمہارے والد کا انتقال ہوتے کتنے سال ہو گئے؟ اس نے 15-16 سال کی ٹائم بتایا۔ اس عرصے میں تم نے کیا کیا؟ قبرستان گیا، پانی ڈالا، دعائیں کی۔ مولا نے فرمایا تم نے 15 سال تک اپنی روحانی کو مایوس کیا۔ آج کے بعد مولا نے فرمایا تمہیں اگر تمہاری روحانیوں کے ساتھ محبت ہے، اگر دل لگی ہے، محبت ہے، تو جمعرات کے دن جماعت خانے میں دودھ یا دودھ کی بنائی ہوئی کوئی چیز جماعت خانے میں لے آؤ، اس کی دعا کراؤ گے تو اس کا فیض تمہاری روحانی کو پہنچے گا۔ مولا نے فرمایا کہ جس طرح جماعت خانے میں تم مجلس کرتے ہو، وہاں پر بھی ہر جمعرات کو روحانیوں کی مجلس ہوتی ہے، اگر تم جو کچھ بھی لاؤ گے تو اس کو وہ چیز پہنچے گی، ورنہ تمہاری روحانی مایوس ہو کر چلی جائے گی۔ مولا کے حکم کے مطابق لوگوں نے اس کے اوپر عمل کیا۔ جب دوسری وزٹ جب مولا نے شکار کی یہاں پر اس گاؤں میں کی تھی، تب مولا نے فرمایا، پوچھا، تب پوچھنے سے جماعت کے لیڈروں نے بتایا، خداوند جماعت یہاں غریب ہے، دور دور رہتی ہے، کسان وغیرہ ہے اور افورڈ نہیں کر سکتی دودھ لے آنا۔ مولا نے فرمایا ایسا کرو، تم دودھ کی بنائی ہوئی سپریت ہر جمعرات کو پاٹ کے اوپر رکھو اور ان کو کہو کہ اگر تم میں سے جو دودھ نہیں لا سکتا تو سپریت کا جرا کراؤ گے تو تمہیں وہی ثواب پہنچے گا۔ آج بھی کئی جماعت خانے میں ہم دیکھتے ہیں کہ سپریت جمعرات کو رکھی جاتی ہے، اور نہیں تو روایت کے حساب سے سندھ، کچھ، کٹھیاواڑ ہر جگہ پر جمعرات کو روحانی کے لیے یہ دودھ یا دودھ کی آئٹم رکھتے ہیں۔ اور اس کے برعکس مولا نے فرمایا کہ
کہ کسی کو بھی قبرستان وغیرہ جانے کی ضرورت نہیں. یہ روحانی کی صفا ہو، اپنی صفا ہو. اور کئی لوگ روحانی کی صفا کے لیے مولا مشکل کشا کے نام کی گھروں میں دیگ بھی بناتے ہیں اور جماعت خانے میں لاتے ہیں. یہاں کی پتہ نہیں، لیکن کئی جگہ پر ہم نے دیکھا. لیکن ہمارے طریقے میں یہ چیز الاؤ نہیں. اور مفتی صاحب کو یہ کہنا کہ آپ دعا دو اور ایک حصہ رکھ دو اور ایک حصہ ہم گھر پہ لے جاوے اور اس کا نام رکھے جرا. پکا ہوا گھر کا ہے اور نام ہے جرا. اور مفتی صاحب کو ہم فورس کرے کہ ہمیں دعا دو اس کے. لیکن کہیں پر بھی ہمارے طریقے کے اندر دینداروں یہ چیز کی اجازت نہیں. اتنا خرچہ کرنا، اس سے آسان طریقہ کہ اتنی ہی رقم کی کوئی چیز اگر جماعت خانے میں لے آؤ، اپنے لیے بھی فائدہ ہے، روحانیوں کے لیے بھی فائدہ ہے، اور اپنی خواہشات، اپنی منتیں وغیرہ جو ہے اس سے پوری ہوتی ہے. میں ہمیشہ آپ کو پہلے بھی بتایا کہ منت جو ہے، جو کچھ بھی کرو، پیرس کانفرنس میں مولانا نے 2 اپریل 1975 میں فرمایا، میری 4 دیواری کے اندر کرو. ہمارے 48ویں امام کی والدہ لیڈی علیشہ جو تھی، ان کی ایک روایت کہ کراچی میں یہ جو ہنیمون لوج ہے ٹیکری، جہاں پر ہمارے امام شام کو 5:30 بجے 2 نومبر سن 1877 میں ان کی ولادت ہوئی، اور فروری کا مہینہ تھا 1878 میں، جب امام سلطان شاہ کی عمر مشکل سے 3-4 مہینے کی تھی، بیمار ہوئے. اتنے سخت بیمار ہوئے، ایمپریس مارکیٹ پر مشہور پارسی ڈاکٹر کو وکٹوریا گاڑی میں لے کر وہاں پر لے گئے اور اس نے بہت علاج کیا، لیکن آخر میں یہ جواب دیا کہ تمہارا بچہ بچے گا نہیں، اس کی کوئی امید نہیں، کیونکہ نمونیا ہو گئی تھی. فروری کا مہینہ تھا، پہاڑی کے اوپر رہتے تھے، سخت سردی تھی. ان دنوں میں زمانے کے امام آغا حسن علی شاہ گارڈن باغیچے جماعت کے مہمانی کا کام کاج کر رہے تھے. لیڈی علیشہ نکریانی کے پاس اپنے بیٹے کو رکھ کر کسی اور خاتون کے ساتھ وہاں سے سیدھا باغیچے جماعت خانے آئی، اور مولا اس وقت 14 مہمانی اٹینڈ کر رہے تھے، اور مولا کی کرسی کے پیچھے کھڑی ہو گئی. آنکھوں میں آنسو تھے کیونکہ ماں تھی. جب مہمانی پوری ہوئی، مولا کسی کو دعا دے رہے تھے، دینداروں مہمانی میں مشکل آسان ہو، کسی کو بیماری یا کسی کو شفا، ہر طرح کی دعائیں دیتے تھے. جب مہمانی 14 پوری ہوئی اور ٹرن کر کے دیکھا تو لیڈی علیشہ مایوسی کی حالت میں کھڑی تھی. مولانا پوچھا تو اس نے کہا کہ آپ کا پوتا زندگی اور موت کی کشمکش میں اس وقت مبتلا ہے، آپ اس کے لیے بھی تو دعا کیجیے. مولانا نے فرمایا کہ اس وقت جو تم کہہ رہی ہو، تم ماں ہو اور تمہارا بیٹا ہے، اس لیے تم یہ بات کر رہی ہو. اگر تجھے تیرے بیٹے سے محبت ہے تو جاؤ روزانہ جماعت خانے کے اندر 7 دن تک جھاڑو نکالو. 7 دن تک جھاڑو نکالو گے اور تب میں تمہیں دعا کرتا ہوں کہ تمہارے بیٹے کو شفا ہوگی. روزانہ ٹیکری سے آتی تھی اور صبح روزانہ جھاڑو دیا کرتی تھی باغیچے جماعت خانے کو. اور اس طرح 8ویں دن اس نے دیکھا
اپنے بیٹے کو ہنستا کھلتا، اور بیماری ختم ہو گئی، شفا ہو گئی۔ اتنا اس کا ایمان بڑھ گیا۔ میں یہاں پر بیچ میں ہٹ کر ایک بات کر دوں کہ کبھی موقع نہیں ملتا، اتنا اس کا ایمان کہ جب بھی پونا گئی، واری گئی، بامبے، جماعت خانے میں موقع ملے جھاڑو دینے کے لیے آتی تھی۔ نہ صرف جھاڑو بلکہ لیڈی علیشا کو، ان کی وفات 1938 میں ہوئی ہے، کئی بزرگوں نے اس کو ضرور دیکھا ہوگا۔ دینداروں، اتنی محبت اس کو لگ گئی تھی اس طریقے میں، یعنی جماعت کو صاف کرنے میں، کہ بیٹھ کر اپنے بالوں سے جماعت خانے کو صاف کرتی تھی۔ سن 1933 کے اندر جب مولا لمبے ٹور پر بامبے آئے تھے اور پونا جب گئے یروڈا پیلس کے اندر اور دیکھا کہ والدہ جماعت خانے گئی ہے، اور مولا کو جماعت خانے میں کسی کام کی غرض سے 11 بجے پہنچنا تھا، مولا کے ساتھ غیر اسماعیلی 4-5 پریس اخبار نویس بھی تھے۔ مولا ان کے ساتھ گئے اور ایک فائل یا کوئی کاغذات یا ریکارڈ کی ضرورت تھی۔ مولا نے اس کو جماعت خانے میں گراؤنڈ فلور پر روکا اور خود جماعت خانے میں داخل ہوئے، اور جیسے ہی اوپر چڑھے دیکھا کہ ان کی والدہ جماعت خانے کی سیڑھی کو اپنے بالوں سے صاف کر رہی ہے۔ مولا نے اپنی والدہ کو وش کیا اور خاموشی سے سائڈ سے نکل کر اوپر گئے، اپنا کام پورا کر کے واپس اسی طرح سائڈ سے نکل کر نیچے آئے۔ اخبار نویسوں نے دیکھا اور دوسرے دن اخباروں میں لکھا، اور یہ لکھی ہوئی چیز آج بھی ہم پڑھتے ہیں، ان کے سنتے ہیں کہ جب بھی ان کا امام جماعت خانے میں دیدار کے لیے آتا ہے تو عورتیں زمین پر بال بچھا دیتی ہے۔ اس طرح کی افواہیں ان لوگوں نے اڑائی، لیکن حقیقت کیونکہ میں نے بتایا کہ یہ موقع ہے بتانے کا، اب ہم اپنے موضوع کا ہے، اور اس کو سمجھانے کے لیے ہم جیسے دعا کے اندر شاہ کا دیدار دینے کا طریقہ اپنایا ہوا ہے، ہاتھ پنجہ دیتے ہیں، لیکن اس کے لیے کوئی ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں کہ لیفٹ ہینڈ سائڈ سے شروع کرے کہ رائٹ ہینڈ سائڈ سے شروع کرے۔ جہاں ہمیں موقع ملتا ہے ہم شاہ کا دیدار دیتے ہیں۔ اگر لیفٹ ہینڈ سائڈ پر رکھے تو سب لیفٹ ہینڈ سائڈ کی طرف دیکھے، رائٹ ہینڈ سائڈ پر رکھے تو سب رائٹ ہینڈ سائڈ پر دیکھے، تو شاہ کا دیدار کسی کو نصیب نہیں ہوتا اس صورت میں۔ دینداروں، خدا اگر سب کے سب امیر پیدا کر دے دنیا میں تو دکھ کیا چیز ہے دنیا میں کسی کو پتہ نہ چلے، اور سب کے سب غریبوں کو پیدا کر دے تو سکھ کیا چیز ہے کسی غریب کو پتہ نہ چلے۔ یہ غریبی اور امیری ایک خدا کا بیلنس ہے جو ہمیشہ رہتا ہے۔ اونچ نیچ تو ہوتی رہتی ہے، لیکن ہم شفا چاہتے ہیں، ہم اس میں آسانیاں چاہتے ہیں، اور سب سے بڑی آسانی کہ ہم روزانہ 3 تسبیحاں، ماہانہ تسبیح، کوارٹرلی تسبیح اور ایئرلی تسبیح، اور اس سے بڑھ کر جماعت خانے کے اندر مکھی کامریا سے ہم دعائیں لیتے ہیں۔ خانہ وزان امام عبدالسلام، ان کے زمانے سے وارث کا ٹائٹل رائز ہوا تھا ہندوستان کے اندر، اور مولا نے ایک دعا بھیجی تھی، خانہ آبادان۔ خانہ آبادان سے خانہ آباد کہتے تھے مولا، اور خانہ آبادان، یہ دعا صرف اور صرف جماعت میں مکھی صاحب کے پاس ہے۔
یہ رائٹ اور یہ پاور کسی کے پاس نہیں. کبھی بھی غلطی سے یہ چیز اپنے زبان سے نہ نکلے. مکھی کے جو پاور ہے، جو رائٹس ہیں، یہ ہماری ٹریڈیشن ہے. مولانا نیروبی کے اندر 4 اکتوبر 1905 کے اندر فرمایا، ماضی میں تمام پشتوں کا نور موجودہ 48 پشت میں سمایا ہوا ہے. ایسی مرتبے والی جگہ پر مکھی کامڑیا بیٹھتے ہیں. موسی جماعت کے اندر مولا نے 1 مارچ 1926 کے اندر فرمایا، مکھی کامڑیا ہمارے ہاتھ ہیں. کینٹ کے اندر مولا نے 29 اپریل 1955 کے اندر ٹیلی گرام کے ذریعے یہ میسج بھیجا، مکھی کے پاس بیعت کی جاتی ہے جیسے کہ وہ امام کی طرف سے چھانٹا دیتا ہے اور دستور قبول کرتا ہے. کینٹ سے ایک اور فرمان آیا تھا 22 جولائی 1952 کے اندر، مولا نے فرمایا، مکھی کامڑیا امام کی جگہ پر بیٹھے ہیں، ہم اس چیز کو لبیک کرتے ہیں. اس جگہ پر اگر ہمارے یہاں بچے پیدا ہوتے ہیں، بیعت کا کام ہوتا ہے. مکھی صاحب کے پاس جو پاور ہے، ہمارے کنسٹیٹیوشن ٹریڈیشن کے حساب سے کسی لیڈر کے پاس یہ طاقت یا پاور نہیں. چھانٹا دینے کی پاور، مادن کا چھانٹا دینا، بخشامنی کا چھانٹا دینا، دسون کی وصولی، کوئی بھی شخص حاصل یعنی اس پر کوئی بھی شخص کے پاس یہ پاور نہیں، صرف اور صرف مکھی اور کامڑیا. اور ساتھ میں مولا کے طرف سے دی جانے والی دعا کھانا بدان. اگر کھانا بدان کی دعا کے اوپر اگر ایمان اگر ہو تو پھر اس سے بڑھ کر اور کوئی دعا کی ضرورت نہیں پڑتی. برما کے وزیر او کانجی لانجی اپریل 1947 کے اندر دنیا بانے مولا کی طبیعت صحیح نہیں تھی، پیرس کے اندر گئے. 2 مہینے تک پیرس میں ہوٹل میں رہتے تھے، روزانہ ہاسپٹل میں امام کو ملنے کے لیے جاتے تھے. اس 2 مہینے کے درمیان اس نے مولا کو فرصت کے وقت طرح طرح کے سوالات کیے تھے، اور ایسے 72 سوالات اس نے کیے جو اس نے اپنی ڈائری میں لکھے تھے. اس میں سے ایک سوال اس نے مولا سے پوچھا کہ یا مولا، جب جماعت آب صفا پیتی ہے، لمبی لائن ہوتی ہے اور جماعت آب صفا پیتے وقت ہاتھ میں پیالی رکھ کر بڑی لمبی دعائیں پڑھتے ہیں، جس سے کیا ہوتا ہے کہ لائن بڑی ڈیلے ہو جاتی ہے، سب کا ٹرن صحیح طرح ٹائم پر نہیں آتا. تو اس کا شارٹ کٹ کیا ہے؟ مولا نے فرمایا، جماعت کو کہو کہ اتنی لمبی دعائیں مت پڑھو، صرف ایک دعا پڑھو جس میں تمام دعائیں شامل ہے. مولا نے فرمایا کہ کہو، یا مولا تو رحم کر ان راضی کی، یا مولا تو رحم کر ان راضی کی. مولا نے فرمایا کہ صرف اس دعا کے اندر تمام دعا سما جاتی ہے. اور مکھی صاحب کے لیے مولا نے فرمایا، اوکیزنلی بڑے بڑے اوکیزن ہوتے ہیں، اس وقت مکھی صاحب جماعت کو دعائیں دیتے ہیں، لیکن عام طور سے مکھی کامڑیا بھی جماعت کو شارٹ میں تسبیحاں دے وے، شارٹ میں تھوڑی دعائیں دے وے. مشنری کے لیے مولا نے فرمایا وہ بھی کبھی کبھار آتے ہیں، اس کو اجازت ہے، مکھی کو اجازت ہے بڑے بڑے اوکیزن میں، لیکن عام طور سے جماعت کو کہو تم مکھی کو دعا کے لیے فورس نہیں کر سکتے. اور اس کے پاس سب سے بڑی دعا ہے اور وہ ہے کھانا ودان کی دعا، جس میں سب دعائیں آ جاتی ہے. مکھی کے پاس یہ پاور ہے، یہ طاقت ہے جس کو امام بھی کبھی کبھار بدل نہیں سکتے.
शादी के बाद बेगम सलीमा के साथ जब पहली मरतबा मौला नैरोबी आए जमात खाने में, तो बेगम सलीमा पहली मरतबा जमात खाने में आई तो मौला ने ताकीद करके फरमाया, समझाया कि देखो प्रोग्राम ये था कि ग्राउंड फ्लोर के ऊपर लाइब्रेरी की विजिट करेगी और हाजिर इमाम फर्स्ट फ्लोर पर चले जाएंगे और लाइब्रेरी की विजिट करके 5-10 मिनट के बाद बेगम सलीमा मुखियानी के साथ ऊपर आएगी। मौला ने फरमाया कि एक चीज बताई मौला ने ताकीद करके कि देखो मुझे इसके बारे में दोबारा कहने की जरूरत न पड़े कि जब तुम जमात खाने में ऊपर आओ तो जूते उतार के आना, बस। मौला ऊपर गए फर्स्ट फ्लोर पर, बेगम सलीमा विजिट करने लगी लाइब्रेरी की। मौला के साथ मुखी, बेगम सलीमा का मुखियानी और कामयानी। जब ऊपर जाने का वक्त हुआ, लाइब्रेरी की विजिट खत्म हुई और लिफ्ट के पास आई तो जूते जैसे उसने उतारे तो मुखियानी ने फरमाया, नहीं, आप जूते नहीं उतार सकते। तो वो कहना चाहती थी कि हाजिर इमाम का ये हुक्म है। उसने कहा, दिस इज माई ऑर्डर, आप जूते नहीं उतार सकते। जूते समेत वो ऊपर गए। दुनिया बाने मौला ने दूर से देखा, कुछ अपने तख्त पर बैठे थे कि बेगम सलीमा के पांव में जूते थे। तख्त से उठे, कुर्सी से स्टेज से नीचे आए और मौला अकेले थे। आहिस्ता आहिस्ता बेगम सलीमा की तरफ आए और बेगम सलीमा के साथ मुखियानी आ रही थी। आते ही मौला ने फरमाया, दुनिया बाने मौला जरा नाराज थे। मौला ने यही फरमाया, मैंने तुझे कहा था ना कि जूते उतार के ऊपर आना। तो उसने कहा कि मैं खुद उतार रही थी लेकिन मुखियानी ने मुझे रोका। मौला ने मुखियानी की तरफ देखा। मौला ने फरमाया, अगर मुखियानी ने कहा तो फिर इस अमल को मैं बदल नहीं सकता, क्योंकि उसके पास पावर है। ये ताकत है, ये ताकत है, पावर है। दीनारों मौला को रिप्रेजेंट करते हैं, मौला के वकील हैं। इतनी ताकत कि कांडी मौला जमात खाने के अंदर मौला के पास, इमाम सुल्तान मूसा के पास किसी ने मेहमानी रखी। कद का लंबा था वो शख्स। जैसे जमात खाने में दाखिल हुआ तो वहाँ एक झूमर था, लटक रहा था, उसकी पेशानी को लगा और झूमर गिर गया, टूट गया। बड़ा घबरा गया और इतना खौफजदा हो गया कि उसने उसी मेहमानी के अंदर मौला के पास अर्ज रखी कि मौला, मेरे से झूमर टूट गया, मैं गुनहगार हूँ, बख्शामनी के लिए आया हूँ। मौला ने फरमाया, बख्शामनी चाहते हो मुझसे? तो रखो मेरे पास 19.25 लाख रुपये है। तेरे पास 19.25 लाख रुपये? क्योंकि मेरे एक दीनार ने 15 रुपए की ये झूमर खरीद कर मुझे पेश की थी जमा खाने में, और जाहिर है कि मुझे 1.25 लाख इसको देना पड़ा। मेरे पास मत आओ, बेहतर है तुम मुफ्ती के पास जाके बख्शामनी कर लो। ताकत मौला बताते हैं, मौला पावर बताते हैं कि मेरी ये हाजिरी में ये पावर है, ये ताकत है। और भी मैं मिसाल में दे सकता हूँ। जब 1927 के अंदर मौला वाल के सबसे बंगले पर बैठे हुए थे, मौला को मुफ्ती मैगजी मूलवी के नाम एक खत भेजना था। खत बंद लिफाफा था। मौला ने एक वॉलंटियर को दिया कि पर्सनली जाकर मुफ्ती को दे देना। वो आया और बजाय मुफ्ती को देने के जमात खाने में नीचे से ऊपर जो शख्स आ रहा था उसके हाथ दे दिया कि आप ये मुफ्ती को दे देना। दूसरे दिन मौला ने इससे पूछा कि आप तुमने वो खत पहुंचाया?
تو جواب دیتا ہے کہ مولا آپ بے فکر رہیے، وہ پہنچ چکا ہوگا. اب یہ جواب تھا. ہم نے پوچھا کہ وہ خط مکھی کو پہنچایا تو اس نے کہا کہ مولا آپ بے فکر رہیے، وہ مکھی تک پہنچ چکا ہوگا. تو ایج لکھپتی جو تھے میجر، انہوں نے بتایا کہ مولا اس کا مکھی کے ساتھ جھگڑا ہے، ناراضگی ہے، اس لیے اس نے مکھی کو نہیں پہنچایا، کسی کے ذریعے اس نے پہنچایا. تب مولا اتنے ناراض ہوئے کہ لفظ ناراضگی ہمارے مکھی کے ساتھ، یہ ہم بمبے میں پہلی مرتبہ سنتے ہیں. مولا نے سخت الفاظ میں فرمایا، جاؤ ہمارے مکھی سے معافی مانگو، دیکھو مرنا ہے آج نہیں تو کل، اگر معافی نہیں مانگو گے وہ تمہیں میت پر معدن کا چھانٹا بھی اگر دینے آئے گا تو میں تمہیں نہیں بخشوں گا. یہ میرا حکم ہے. مولا کو ریپریزنٹ کرتے ہیں. احمدآباد کے اندر 1910 میں مولا نے دیکھا کہ مکھی کی لائن لمبی اور کامرے کی لائن لمبی ہے، دعا کراتے ہیں، اور مکھی کے پاچھے پر 2-3 آدمی دعا کراتے ہیں. مولا کو پتا چلا کہ اس لیے مولا کامرے کے پاس دعا نہیں کراتے، کیونکہ مکھی کے پاس دعا نہیں کراتے کم لوگ، اس لیے کہ کئی لوگ مکھی سے ناراض ہیں، کوئی جھگڑا ہے. مولا نے فرمایا فوراً ہم ان کو کبھی بھی بخشیں گے نہیں جو ہمارے مکھی اور کامرہ سے جدائی رکھتے ہیں، ہم انہیں کبھی بھی معاف نہیں کریں گے. یہ میں نے کیوں اتنی باتیں شارٹ میں سمجھائی؟ لنگارو اس کا مطلب صرف یہ ہے کہ مولا کو ریپریزنٹ کرنے کے لیے ہمارے پاس ہر جگہ پر مکھی کامریا مکھیانی کامیانی ہوتے ہیں. یہ اگر دعا دے دے گے بس پھر کوئی دعا کی ضرورت نہیں رہتی. میں نے آپ کو پہلے اپنے واعظ لیکچر میں بتایا، ایمان کی سلامتی سب سے بڑی چیز ہے، اور اس دنیا کے اندر ہم جو چیز کی سلامتی چاہتے ہیں وہ ہے مولا ہمیں محتاجی سے بچائے. ایمان کی سلامتی یہ ایک ایسی چیز ہے کہ بلڈنگ بنانے کے لیے کافی ٹائم لگتا ہے، گرانے میں کوئی ٹائم نہیں لگتا. کبھی بھی اپنے ایمان کے اوپر فخر مت کرنا کہ میں ایمانی ہوں، نہیں، اسماعیلی ہوں، اس پر فخر کر سکتے ہو. ایمان جی کاتھا تے گونی مانگ جو روٹلی انے مانگجو مانس نو ماس. جے مانس ماس آپ سے تے پام سے ویکنٹھ واس. کاتھا گوں ایک ہلکی قسم کے گیہوں آتا ہے، گندم، جو 50-60 میل دور ملتان سے ملتے ہیں اور مشکل سے اس کی روٹی گھر بنتی ہے. بہرحال وہ کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی طریقے سے بندوبست اس کا ہو جائے، لیکن انسان اپنا گوشت کاٹ کے کیسا دے گا؟ کیونکہ ایمان کی بڑے دعوے دار تھے یہ لوگ. پیر شمس جب اس جماعت میں آئے تب پیر شمس کے پاؤں پڑے اور پیر شمس نے فرمایا کہ دیکھو میں تمہارے حق میں بہت دعا کروں گا اور میں جماعت خانے میں اس وقت تک داخل نہیں ہوں گا جب تک تم مجھے یہ 2 چیز نہیں دو گے. جب پیر شمس نے یہ بات رکھی تو جماعت 2 قدم پیچھے ہٹ گئی. ایمان رکھنے کا دعویٰ کرنے والے پیر شمس کے ساتھ کھڑے ہیں، جب انسان کے گوشت مانگنے کی بات آئی تو پیچھے ہٹ گئے. جی تارے جملہ جیے جئی وات وچاری کون مانس آپ سے پوتانو ماں.
पीशम सत छुड़ाऊ से कौन जाचे ते पीली पास। अब बहाना क्या बनाया कि ये पीशम का एक तरीका है ताकि हम सत्संग छोड़ देवे, पीर के पास कौन जाएगा। तो पीशम ने फरमाया कि ठीक है, अगर कोई मुझे ये चीज नहीं दोगे मैं खाना नहीं खाऊंगा, 7 दिन का रोजा रखूंगा। जमात खाने के सामने बैठ गए पहाड़ी के ऊपर फुटपाथ पर, और जमात खाने आती थी, दुआ पढ़ते चले जाए। पीशम सामने बैठे हुए हैं, एक दरवेशी हालत, फकीरी हालत में। इस गांव से कुछ दूर एक और गांव था जहां पर एक नाबीना इस्माइली रहता था। इसने किसी के यानी मुंह से ये बात सुनी तो बेचारा लकड़ी के सहारे आहिस्ता आहिस्ता इस मुल्तान की जमात तक पहुंचा। जमात खाने आया, पूछा गुरुजी कहाँ है, पीशम कहाँ है। तो उसने कहा कि देखो आज से 3 दिन पहले यहाँ पर आए थे, अब तुम्हें देखना है, मिलना है, देखो सामने बैठे हुए जमात खाने में। कैसी हालत हुई होगी दीनदारों। क्या बात है, पीर क्यों नाराज है कि इसने इंसान का गोश्त मांगा है। ये नाबीना शख्स बाजार गया, इसके जेब में जितने पैसे थे, सोने की कटारी खरीदी, सोने की छुरी, चाकू लिया सोने का, और उसके बारे में गिनान में है जी एक अंधो अभ्यागत खाना माहे बैठो कि आवियो पीर ने पास, सोना कटारी गुरजी हाथे लियो अने बरखो हमारो मास। इसको कहते हैं ईमानी। कि मैं काट के दूं, नहीं, ये ले छुरी, तुझे जो चाहिए जिस्म से गोश्त काट ले, जो तेरी मर्जी है, तूने कुछ नहीं मांगा। पीशम जब उसके तरफ देखा, फरमाया एजी तमे कह्यू ते अमे बरस्यूं अने धन गडी ने धन रात जे दिन तू सरजियो के मोटा तारा बाग। अरे तूने कहा खोया, हमें वो चीज मिल गई। हमें तो सिर्फ नीयत देखनी थी कि तुम्हारी नीयत क्या है। जाओ जमात को कह दो कल हम रहलत करने वाले हैं, कल हमारी वफात होने वाली है। जमात को कहो कि हमारे लिए एक संदूक बनाए, जनाजा बनाए, हम जाने वाले हैं। अब ये नाबीना जब जमात खाने पहुंचा सामने, तो जमात तो बड़ी हैरान हो गई, पूछने लगे कि तू थोड़ी देर तो पीशम के पास गया, गुरुजी के पास गया, ऐसी कौन सी खिदमत की। तो उसने कहा मैंने तो कोई खिदमत नहीं की, मुझे पता चला पीर ने ये चीज मांगी है। गया बाजार से सोने की कटारी ली और पीशम को सामने रखा। पीर ने फरमाया जी तमे कीधु हमें बरस्यू, भला कौन बरखे थे मानसों मार। बस इतनी सी बात थी। सब जमात बाजार गई और सब लोगों ने सोने की छुरियां खरीदी। लगता है कि उस दिन बाजार में सोने का दाम बढ़ गया होगा। और सब आके पीर के पास एजी तारे जुमलो जिए बात विचारी के आव्या पीर ने पास, सोना कटारी गुरजी हाथे लियो अने बरखो अमारो मास। तब पीर ने फरमाया एजी वेड़ा हती ते तो वही गई, भला कौन बरखे से मानस नो मार। जो वक्त था वो तो निकल गया, भला कोई इंसान का गोश्त खाता है। ये तो हमने तुम्हारी परख की, लेकिन तुम उससे पार नहीं उतर सके। कल हमारा रहलत होने वाली है, संदूक बनाओ। सब जमात रोवे नर ने नार। तब पीर ने फरमाया कि कल हम तुम्हें आखिरी जवाब देंगे,
اور وفات سے چند منٹ پہلے پیر نے فرمایا کہ بار بار مہینے تم ایک روزہ رکھنا اور یہ روزہ تمہاری بخشامنی کا روزہ ہوگا. اور لوگوں نے تقریباً 1700 کی جماعت تھی اور ان لوگوں نے یہ روزہ رکھنا شروع کیا. بعد میں ہمارے 39 امام کے زمانے میں پیر سید دادو کے وقت میں یہ پنجاب کی جماعت کو یہ روزہ بخشا گیا تھا. جیم چاک فرے کمبار نو تیم منیورنا فرے ایمان. یہی چیز ہے کہ ایمان کمہار کے چاک کی طرح پہیے کی طرح گھومتا رہتا ہے. صاحب نہ گن نہیں وچارے سے نہ پران نہیں کھاتے دکھی. یہ گنان کے اندر اکثر ہم دینداروں سنتے ہیں پڑھتے ہیں. میں نے ابھی آپ کو بتایا مذہب کے اندر ہم ہمیشہ مانگتے ہیں یا مولا ایمان کی سلامتی ہو, محتاجی سے مولا بچائے, اور گارنٹی دیتے ہیں. بدھ کا دن تھا 5 مئی 1993 میں جب مولانا حاجی امام بنگلہ دیش کی وزٹ کی. مولا جب وزٹ ایک دن کی تھی, وہاں سے جب واپس لوٹے نیروبی آئے تھے. جماعت کو پتہ نہیں تھا کہ مولا آئے ہیں. مولا کا ایروپلین رن وے پر دور تھا اور موبائل ٹیلی فون سے مولا نے جماعت کے مکھی کو کنٹیکٹ کیا, ہم اس سے ہمارے پاس آ جاؤ اور سب خیریت سے ہے. مولا کے پلین کے اندر وہ داخل ہوا, مولا کے سامنے بیٹھا, مولا کے سامنے بیٹھے اور جماعت کے حال حوال سب پوچھے. مولا نے دعا کی, جماعت کو آب صفا کیا. سامی مارو چتور سجان آپ شریشٹھ دیوان, جس کے بھروسے پھر رہیا زمین و آسمان. مولا چتور ہے, دیکھو کیسے طریقے سے بات کرتے ہیں. مکھی تم کہاں رہتے ہو؟ خداؤں جماعت خانے کے پاس. پھر مولا دوسری باتیں شروع کر دی. پھر مولا اپنے موضوع پہ آتے ہیں. مکھی ابھی تم نے بتایا کہ جماعت خانے کے پاس رہتے ہو, کس جگہ پہ رہتے ہو؟ مولا میرے دادا کی طرف سے ہمیں بلڈنگ ورثے میں ملی تھی, اس بلڈنگ میں میں رہتا ہوں. اچھا. پھر جماعت کی باتیں ہوتی ہے, پوچھ پاچھ ہوتے ہیں. پھر مولا اپنے موضوع پہ آتے ہیں. مولا نے فرمایا مکھی تم نے تھوڑی دیر پہلے مجھے بتایا کہ تم بلڈنگ میں رہتے ہو, اس بلڈنگ میں کس فلور پر تم رہتے ہو؟ مولا فرسٹ فلور پہ. اس بلڈنگ میں اور کوئی رہتا ہے؟ ہندو بھی رہتا ہے. مولا ہندو بھی رہتے ہیں, سکھ بھی رہتے ہیں, کرائے پہ رہتے ہیں. اسماعیلی کتنے رہتے ہیں؟ 2-3 گھر اسماعیلی ہیں. مولا پھر جماعت کی بات پوچھتے ہیں, پھر واپس اپنے موضوع پہ آتے ہیں. مکھی تمہارے اوپر کون رہتا ہے سیکنڈ فلور پر برابر اوپر؟ مولا ایک اسماعیلی بھگت رہتا ہے. تو مولا اور قریب آ کر ذرا انٹرسٹ لینے لگے باتوں میں. بھگت کتنی عمر ہے اس کی؟ تقریباً خداون 90 سال کی. ماشاءاللہ. اس کے گھر میں کوئی ہے؟ خداون بال بچے سے سب کینیڈا چلے گئے, اکیلا رہتا ہے. جماعت خانے آتا ہے, ہاں خداون اکیلا اتر کے آتا ہے, اکیلا اوپر جاتا ہے. پھر جماعت کی باتیں چیتیں ہوئی. اس کے بعد مولا نے ایک چھری, ایک لکڑی مکھی کی گود میں رکھی. یہ ایک سمبولک چیز ہے دینداروں. جب جانے کا وقت ہوا مولا نے فرمایا کہ مکھی ہم جا رہے ہیں.
ہمارے جانے کے بعد تمہارے اوپر وہ جو بھگت رہتا ہے، دیکھو ان قریب وہ ہمارے پاس ہماری حضور میں آنے والا ہے، اور ہم نہیں چاہتے کہ گنتی کے دنوں میں اس کو کسی قسم کی محتاجی ہو، کیونکہ پوری عمر اس نے ہم سے دعا مانگی کہ یا مولا محتاجی سے بچانا۔ اب اس کے محتاجی کے دن آ رہے ہیں، اس کو یہ لکڑی دینا، اور ہم نہیں چاہتے کہ کوئی والیٹر اس کا ہاتھ پکڑ کے جماعت خانے لے آئے اور اس کو بہت بہت ہماری طرف سے دعائیں دینا۔ ایسا ہی ہوا، اور اس کو یہ لکڑی دی مکھی نے، دعا سے کی، اس لکڑی کے سہارے وہ جماعت خانے آتا تھا، کسی کا سہارے کی ضرورت نہیں تھی، صبح شام اس کی دعا تھی، یا مولا محتاجی سے بچانا، ایمان کی سلامتی دینا۔ اگست کے اندر، یہ مئی کی بات ہے، 5-6 مئی کی بات ہے، اگست کے اندر اس کا انتقال ہو گیا، لیکن آخری دم تک مولا اس کو محتاجی سے بچایا۔ یہ ہمیں سمجھاتے ہیں مولا کہ ہر ایک کے لیے لکڑی نہیں بھیجے گا، لیکن لکڑی بن کر ہمارے ساتھ رہے گا، اس کی یہ گارنٹی ہے۔ کسی کے اوپر دنیا بڑی بدل گئی ہے، جماعت کے اندر ہم دیکھتے ہیں لوگوں کے اندر عام طور سے معاشرے میں کافی تبدیلی آ گئی ہے۔ آج اولاد بھی اگر ہماری ہے کل نہ ہو، کوئی چیز کا بھروسہ نہیں۔ یہ مولا کی ذات، آج تو ایک الگ کی کیجیے اور آس نراش۔ گلوبل جماعت ہو گئی ہے، ہمارے اندر روحانی قوتیں کم ہوتی جا رہی ہے، اتنی کہ آج ہم صبح اور بیت الخیال میں بہت کم آتے ہیں، صرف ایمان رکھتے ہیں، شام کا آنے کا ایمان ہے ہمارے اندر۔ ہمارا تعلق شام کے ساتھ ہے، مولا کے ساتھ، صبح سے ہمارا کوئی تعلق نہیں۔ ماشاءاللہ اتنی بڑی جماعت ہے، اور اس جماعت کا ریشو کتنا ہونا چاہیے؟ بمبئی کے اندر بھگت کاڑا روڑا، مولا نے بھگت کاڑا روڑا سے مولا کی ذات ریکویسٹ کرتی ہے، بھگت ہماری یہ ریکویسٹ ہے، تمہاری عبادت جو تم نے کی ہے، ہم چاہتے ہیں کہ جماعت میں بانٹ دے ہم، کیونکہ ہماری جماعت کے اندر کافی کمزوری آ گئی ہے۔ اس نے کہا لبیک خداوند، جو آپ کا حکم۔ مولا نے جیب سے رومال نکالا اور بھگت کی طرف رومال کھول کر رکھا، اور اس طرح کھینچ کر جیب میں رومال رکھ دیا، بھگت ہم نے تمہاری عبادت واپس لے لی، اور وہ عبادت جرے کے طور پر سب جماعت میں بانٹ دی۔ اب تم خالی ہو گئے ہو، زیرو ہو گئے ہو۔ تو اس نے کہا ایسے نہیں خداوند، میں تو پہلے سے زیادہ طاقتور ہو گیا، پوری جماعت کو میری عبادت کا جرا دیا، حصہ دیا، تو میں بھی تو فرد ہوں جماعت کا، مجھے بھی تو ایک حصہ ملنا چاہیے۔ اور دوسری بات، میں نے تیرے فرمان کے اوپر لبیک کیا، اس کا بھی تو مجھے فائدہ ملے گا۔ شاباش، صدر دین نے تمہیں بہت ہوشیار بنایا ہے۔ آج ہے کوئی بھگت کاڑا روڑا جیسا، جمعہ بھگت جیسے؟
इतनी ताकत, 2-2, 2.5 घंटे 3 बजे से इबादत करते थे 5 बजे तक, अभी पिछले कितने सालों पहले तक। आज कमजोरी आ गई है। चुनाचे 1976 के अंदर हर मजलिस के अंदर 5 से 10-15 मिनट की इबादत रखी गई ताकि कुछ बैलेंस हो। इबादत में एक तरह का बैलेंस हो। जमाना दीनदारों बड़ा भारी आया है और भारी होगा। पहले तो 48 में इमाम के जमाने में हिंदुस्तान, पाकिस्तान तो उस वक्त नहीं बना था। हिंदुस्तान, बर्मा, श्रीलंका और ईस्ट अफ्रीका की जमात थी। इंडियन ट्रेडिशन थी। इंडियन ट्रेडिशन की बातें मौला करते थे। आज तो ग्लोबल जमात है। कनाडा है, अमेरिका है, अफगानिस्तान है, ताजिकिस्तान है, किर्गिस्तान में इस्माइली है, आर्मेनिया के अंदर इस्माइली है, अजरबैजान के अंदर इस्माइली है, मंगोलिया के अंदर इस्माइली है। हम तो मौला के कंटेक्ट में 35% है। 65% जमात का हिस्सा जो हमें नजर नहीं आता मौला के आशिक हैं दुनिया के अंदर। और ये जो परसेंटेज की जो जमात है वेल डेवलप, इसलिए मौला को जमात के हर जमात के हिसाब से फरमान करने पड़ते हैं। मैंने कहा न पहले जमात के कंटेक्ट ईस्ट अफ्रीका इंडिया तक महदूद था, तो उस वक्त 184 की बातें कर लेते थे इमाम, नुसेरी की बातें करते थे, कुरान के मुतालिक बातें हो जाती थी। अभी तो इंटरनेशनल ग्लोबल जमात है, हर एक की ट्रेडिशन अलग है, इसलिए मौला को सब चीज का ध्यान रखकर फरमान करना पड़ता है। कैसा भारी जमाना है। पूरी जमात के साथ कंटेक्ट है। अपनी जवानी है न मौला ने जमात को दे दी। 58 के अंदर जब तक पर बैठे थे, ताज पहना हुआ था सर पे, फिर भी बाल नजर आते हैं। आज बगैर ताज के बाल नहीं सर पर। अपनी पूरी जवानी मौला ने जमात को वक्त कर दी। हमने इसके बदले में क्या किया? 18 सितंबर 1992 के अंदर बेगम सलीमा ने हाजिर इमाम को एग्रीमेंट के अंदर ये रिक्वेस्ट की कि बच्चों से 15-15 दिन, 20-20 दिन मुलाकात नहीं होती। कल 18 तारीख है, यानी 17 तारीख की बात है। कल प्रिंसेस जोहरा का बर्थडे है। कम से कम आप इसके अंदर 4 बजे का टाइम दो, सिर्फ केक कटिंग के लिए। अब घर के अफराद से टाइम लेते हैं। सेक्रेटरी से मौला ने पूछा कल किससे बात है? 4 बजे। जो काउंट के साथ बातचीत है लंदन की एक जमात के मुतालिक, और एक अरब के एक आमिर के साथ दुबई की जमात के मुतालिक कोई बातचीत करनी है। मौला ने फरमाया कि मैं 2 मिनट दूंगा। और दूसरे दिन मौला 4 बजे एग्जैक्ट आते हैं। मुझे जो देख सकते हैं देखो कि यहाँ इस कंधे के ऊपर एक टेलीफोन है, इस कंधे के ऊपर एक टेलीफोन है। 3 बच्चे अपने बाप का इंतजार कर रहे हैं, कुर्सी लगी, टेबल है, उसके ऊपर केक पड़ा हुआ है। जहाँ इस टेलीफोन पर किसी से बात कर रहे हैं, जहाँ इस टेलीफोन पर किसी से आज बात कर रहे हैं, बेटी को पकड़कर केक को काट कर टुकड़ा लेकर बेटी के मुंह में दिया, अपने मुंह में रखा और इस तरह बाप चला गया। दीन और दुनिया के मालिक के घर में ऐसी सालगिरह होती है, भला हमारे घरों में ऐसी सालगिरह होती है? हम तो महीने तक तैयारियां करते हैं। वो किसके लिए? हमारे लिए। और हम सिर्फ अपने आप को सवाल करें कि हमने क्या किया।
दुनियावी तौर से तकलीफें उठावे, है मौला हम रूहानी के लिए करते हैं, मरहूमों के लिए करते हैं। कभी ऐसा हुआ या मौला आज ये मिठाई या ये चीज जमा खाने में सिर्फ और सिर्फ तेरे लिए लाया हूं या लाई हूं। ये ईमान इस तरह रोशन होता है। भारी जमाना है, सख्त जमाना है। इस जमाने की अगर बात करे, जिस्म के रूंगटे खड़े हो जाते हैं। ऐसे दौर के अंदर ईमान की हिफाजत करना बहुत मुश्किल हो जाता है। हम जमात खाने की चार दीवारी से हटकर ऐसी हरकतें अगर करें, कोई भी हरकतें करें, मौला के लिए दुनियावी तौर से तरह तरह के मसाइल पैदा करना, ये मुरीदों को ज़ेब नहीं देता। दीनदारों, कैसा भारी जमाना, कितना सख्त। वैनकूवर के अंदर एक सबसे बड़ा 14 मोटल का मालिक, 14 होटलों का मालिक, इसको दीनदारों गौर से सुनो। इसका बिजनेस कितना बड़ा था। मौका मिले तो जमा खाने आए ना आए, मोम्बासा से इसका ताल्लुक था। वैनकूवर के अंदर बहुत बड़ा नामचीन बिजनेसमैन था। रेस के मैदान में पांव रखा, जुआ की आदत पड़ गई, नशे की आदत पड़ गई, बच्चे बीवी सब अपना हिस्सा लेकर उसको छोड़ दिया। इसको बहुत बड़ा नुकसान हुआ। तकरीबन 8 से 9 महीने के अंदर ये फुटपाथ पर आ गया। न इसका घर है, न बदन पर कपड़े हैं। एक दीनदार को रहम आया, उसकी 2 वक्त की नांदी बांध दी जमात खाने में। खाने के लिए कुछ नहीं था। जब दौलत थी तो मौला को चैलेंज करता था अपने मन के अंदर के, उसके पास तो दौलत है और है क्या। लेकिन उसको क्या पता कि जिस मुर्शिद कामिल के मुतालिक वो बात कर रहा है वो दीन और दुनिया का मालिक है। उसको कमजोर कभी भी मत समझना। ऐसी हालत हो गई कि खाने पीने के लिए उसके पास कुछ नहीं था। $1-2 मिल गए इसको, कैनेडियन डॉलर। इसने एक खत फैक्स किया हजरत इमाम को पेरिस के अंदर। क्या मैं बताऊं आपको दीनदारों कि इसने मौला को क्या लिखा। इसको बयान करने के लिए जिगर चाहिए कि या मौला, मैं तेरा रूहानी फर्जंद मुरीद था, मेरी ये जाओ जलाली थी, आज ये हालत में पहुंचा हूँ। मेरे पास खाने के लिए फूटी कौड़ी नहीं। एक रिक्वेस्ट है कि 4-5 साल पहले मैं लाइफ डेडिकेशन में इतने पेमेंट की थी, मुझे वापस कर दो। लाइफ की मजलिस के पैसे मुझे वापस कर दो। हर मोमिन कोई रहे, कौन रहेगा। मौला ने बीसी काउंसिल को फौरन ऑर्डर भेजा, ये शख्स जितना मांगे इसको दे दो, अपने सर पर कोई बात मत रखो। ऐसा भारी जमाना है। मौला के पास ईमान की सलामती हो और मोहताजी से बचाए, घर में बरकत हो, और दुआ करो कि हम अपने कानों से जमात के मुख्य कामरे की ये दुआ सुने, खाना वदान, इससे बढ़कर और क्या चाहिए।
میں ایک جماعت خانے میں تھا، 5 سال کی مجلس تھی، مجلس ختم ہوئی، کوریڈور میں کھڑا ہو گیا تو ہم لوگ نے نیچے سے دیکھا کہ ایک شخص بھاگتے ہوئے جلدی اسکوٹر پر لیٹ جماعت خانے آیا اور فوراً بھاگ کر اوپر آیا۔ تو میرے ایک دوست نے مجھے کہا کہ دیکھو یہ کوئی ٹائم ہے جماعت خانے کا، یہ ٹائم ہے جماعت خانے آنے کا؟ تو میں نے کہا کہ یہ کلجگ ہے، یہ اس سے اچھا ہے کہ یہ تو ابھی آیا ہے، اس سے تو اچھا ہے جو اس وقت ٹی وی دیکھ رہے ہیں گھروں کے اندر بیٹھ کر، دعا کے وقت ٹی وی وغیرہ دیکھتے ہیں گھروں میں بیٹھے ہوئے، کم از کم لیٹ بھی تو آیا تو صحیح، ورنہ یہاں پر یہ بھی عمل نہیں ہو سکتا۔ آج ہماری جماعت میں بڑی بڑی عمر کے لوگ ہیں، اس میں سے کئی لوگ ڈائبٹیز کے ہو سکتا ہے مریض ہوں، ہائی بلڈ پریشر کے مریض ہوں، آنکھ کے مریض ہوں، صبح کو واکنگ کے لیے جوگنگ کے لیے اٹھو، اس بہانے اور کوئی بہانہ نہیں۔ اتنا بڑا لانج ہے، پارکنگ لانج، وہاں پر بیٹھو، جماعت خانے کو صبح کو آباد کرو، شام کو آباد کرنا تو آسان ہے۔ ابھی اتنی بڑی جماعت ابھی نظر آتی ہے، دعا شفا آب شفا ہے، سب کچھ ہے، صبح کی حالت کیا ہے؟ یہ ہماری روحانی کمزوری ہے۔ اگر یہ چیز دور ہو جائے تو روحانیت کی باتیں دینداروں ہمارے سمجھ میں آئے گی، انشاءاللہ موقع ملے گا ایسی ہی روحانی باتیں ہم ضرور اور ضرور کریں گے۔ میں مکھیانی کامڑیا کا تہ دل سے شکر گزار ہوں۔ آپ جماعت کا تقریباً 1 گھنٹہ اور 20 منٹ تک آپ نے مجھے خاموشی سے سنا۔ آخر میں مولا کی حضور میں دعا گزاری کریں گے، مولا آپ سب کو سکھی سلامت آباد رکھے، ایمان کی سلامتی دے دے، ہر بری نظروں سے بچائے، ہر قسم کے وسوسوں سے بچائے، مولا خدمت کا شوق پیدا کرے، مولا دلوں کو روشن کرے، اپنی حقیقی معرفت عطا کرے، حقیقی رحمت سے مالا مال کرے، مولا ابدی سکون سے نوازے، مولا بدیوں سے بچائے، مولا جان مال اولاد میں برکت دے وے، اپنی روحانی گود میں جگہ دے وے، اپنی محبت میں رکھے، اپنی یاد میں رکھے، اپنی میٹھی نظروں میں رکھے، اپنی پناہ میں رکھے، اپنی حفاظت میں رکھے، مولا اپنے قبضے میں رکھے، اپنی رحمت میں رکھے، ہماری آرزو و امنگیں پوری کرے، مولا نا امیدی سے بچائے، قرض بیماری اور ٹینشن سے بچائے، صبر سے مالا مال کرے، آپ کو برکتیں دے وے، تندرستی دے وے، مولا محتاجی سے بچائے، مولا بے روزگاروں کو روزی سے نوازے، مولا بے اولاد کی گود بھر دے، مولا ماں باپ کو اچھے رشتوں سے نوازے، اپنا ظاہری باطنی نورانی دیدار نصیب کرے۔ گد جماعت کے ہائی زندہ سلوات پر یہ زندہ اللہم صلی علی محمد